हमारे बारे में कहा जाता है कि अक्सर हम आग लगने पर कुआं खोदना शुरू कर देते हैं। आज की वीडियो इसी रवैये को मद्देनजर रखकर बनाई गई, ये आपको बाद में पता चलेगा। आजकल सोशल मीडिया के ऊपर एक खबर बड़ी गर्म है कि जापान के अंदर एक गोशखोर बैक्टीरिया जो है उसने हमला कर लिया है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इन्फेक्शियस डिसीज जापान के मुताबिक इस साल पहले 6 माह में 1019 अफराद इस बैक्टीरिया का शिकार हो चुके हैं, जो कि एक डेडली डिजीज है और इसका मोर्टेलिटी रेट 30% है, यानी हर तीसरा मरीज जो है जिंदगी से हाथ धो बैठता है। तो आज हम देखते हैं कि ये स्ट्रेप्टोकोकल टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम क्या चीज। स्ट्रेप्टोकोकल टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम जो है ये बैक्टीरिया की एक किस्म है, स्ट्रेप्टोकोकस पायोजेनिस। इसको स्ट्रेप्ट ए भी कहते हैं और फ्लैश ईटिंग बैक्टीरिया भी कहते हैं। ये इस बैक्टीरिया की वजह से होती है। अगर हम इसकी एटिमोलॉजी देखें, यानी लफ्ज़ों का मतलब क्या है, तो स्ट्रेप्टोकोकस का मतलब एक बैक्टीरिया है जो कि स्फेरिकल शेप का होता है और ये ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है। और टॉक्सिक का मतलब होता है कि कोई भी ऐसी हार्मफुल चीज़ या कोई टॉक्सिक चीज़, पॉइजनस चीज़, जैसे बैक्टीरिया अमूमन कोई एंटीजीन वगैरह, कोई प्रोटीन वगैरह छोड़ते हैं। और शॉक का मतलब ये होता है कि बॉडी का जब रिस्पॉन्स आता है और ब्लड प्रेशर का एकदम से कम हो जाना, ये बॉडी उस वक्त करती है कि वैजो कंस्ट्रिक्शन होती है। वैजो का मतलब होता है वेसल, यानी खून की जो नालियां हैं पाँव और हाथ की ख़ास तौर पे वो सिकुड़ जाती हैं, और उस सिकुड़ने से ताकि जो ब्लड का फ्लो है, वाइटल ऑर्गन्स हैं जैसे ब्रेन है, हार्ट है, लंग्स हैं, लिवर है, किडनी है, उसको सप्लाई हो सके। और सिंड्रोम एक लफ्ज़ यूज़ हुआ है, उसका मतलब ये होता है इससे सेट ऑफ सिम्टम्स जो कि बॉडी के मुख्तलिफ पार्ट्स के ऊपर असरअंदाज हो। तो मुख्तसरन हम कह सकते हैं कि ये जो बैक्टीरिया है इसमें जो टॉक्सिन है पैदा होता है, तो वो जिस्म जो है वो उसको फाड़ लो करना शुरू कर देता है, क्योंकि ये जो टॉक्सिन पैदा कर रहा है वो सूडोटॉक्सिन भी पैदा कर रहा है जिसको एंटीजीन कहते हैं। तो बॉडी ये समझती है कि बहुत ज़्यादा जो है मेरे ऊपर हमला हो गया, तो जो इम्यून सिस्टम है वो बहुत हाइपर हो जाता है, ओवर एक्टिव हो जाता है, वो फिर अपने ही जो अज़ा हैं उनको खाना शुरू कर देता है और इसलिए ये फिर जानलेवा साबित होती है। इस बीमारी की सिम्टम्स क्या है? इसमें फीवर होता है, चिल होती है, सर्दी लगती है यानी रैश होते हैं, और वोमिटिंग होती है, मतली होती है, और जिस्म में मतलब दर्द होती है, और कन्फ्यूजन भी होती है। और जापान में रिपोर्ट किया गया कि वहाँ पे पाँव में स्वेलिंग भी होती है। इस तरह करके इसकी सिम्टम्स है। और ये अमूमन बीमारी जो है 48 घंटे में बंदे का काम ख़त्म कर देती है। 24 घंटे तक इसके सिम्टम्स ये रहते हैं। उसके बाद जो सिम्टम शुरू होते हैं उसमें हाइपोटेंशन है, यानी ब्लड प्रेशर का लो हो जाना। हाइपो का मतलब लो, टेंशन का मतलब ब्लड प्रेशर का कम हो जाना। इसी तरह फिर टैकीकार्डिया, यानी टैकी का मतलब तेज, कार्डिया का मतलब दिल, यानी दिल जो है वो तेजी से हरकत करना शुरू कर देता है। और टैकीपेनिया, यानी सांस जो है वो, पेनिया का मतलब होता है सांस, ये ग्रीक वर्ड हैं दोनों, तो वो सांस भी तेजी से लेना शुरू हो जाते हैं। और उसके बाद जो ऑर्गन हैं उनकी फेलियर शुरू हो जाती है। तो अब हम देखते हैं कि कौन से लोग जो हैं वो हाई रिस्क पे हैं। तो इसमें अमूमन जो एजड लोग हैं, जो 65 प्लस हैं, वो ख़तरे में होते हैं। जो डायबिटिक पेशेंट्स हैं वो उनको ख़तरा होता है। इसी तरह जो प्रेग्नेंट वुमेन हैं उनके लिए ज़्यादा ख़तरा होता है। जो कैंसर के पेशेंट हैं वो ज़्यादा ख़तरे में होते हैं। इसी तरह जो लोग अल्कोहल यूज़ करते हैं और जो ड्रग के इंजेक्शन वगैरह लेते हैं, तो ये हाई रिस्क पीपल हैं। इसके अलावा इसको डायग्नोज कैसे किया जा सकता है? तो इसका कोई सिंगल टेस्ट नहीं है जिससे इसको डायग्नोज किया जाए। अमूमन ब्लड टेस्ट किए जाते हैं, यूरिन टेस्ट किया जाता है, ब्लड प्रेशर को देखा जाता है, और इसी तरह जो वाइटल ऑर्गन्स हैं जो मैंने 5 पहले जिक्र किए हैं उनका जो फंक्शन है वो उसको देखा जाता है। अब आते हैं इसके ट्रीटमेंट की तरफ। तो इसका ट्रीटमेंट जो है, इसकी वैक्सीन बनाने की कोशिश की जा रही है, और वैक्सीन जो है वो फेज़ 1 के अंदर, वो ट्रायल के अंदर है, लेकिन अभी चंद साल लगेंगे वैक्सीन बनने के।
فی الحال جو ہے وہ پینسلین بڑی افیکٹو ہے. اگر ارلی ڈائگنوز ہو جائے تو پینسلین جو ہے انٹراوینس دیتے ہیں اور اس سے یہ بندہ ٹھیک ہو جاتا ہے. یا پھر فلوئڈ جو ہے وہ وینس کے اندر ڈالتے ہیں, اس سے بھی فرق پڑتا ہے. پھر سرجری ہے, یعنی جہاں پہ اس نے بیکٹیریا نے سکن کے نیچے یا کسی آرگن کو ڈیمیج کیا ہوا تو اس کو کٹ کر کے علیحدہ کر دیتے ہیں تاکہ وہ باقی باڈی کے اندر جو ہے بیکٹیریا وہ نہ پھیلے. مرٹیلٹی ریٹ ہم بات کر لیتے ہیں تو اس کا مرٹیلٹی ریٹ جو ہے وہ 30% ہے, لیکن کچھ جگہوں پہ 40-50 بھی رپورٹ ہوا ہے ایڈلٹس کے اندر, یعنی کہ ہر 10 میں سے 3 بندے جو ہیں وہ ان کے لیے ڈینجرس ہوتا ہے. اور بچوں میں جو اس کا ریٹ ہے وہ 5-8% ہے. جاپان کیوں ہٹ لسٹ کے اوپر ہے اس کے اٹیک کے اوپر؟ تو ہوا یہ تھا کہ آپ کووڈ جب 2021 میں پیک پہ تھا تو ہر جگہ لاک ڈاؤن ہوا تھا, سوشل ڈسٹینسنگ وغیرہ تھی. جب لاک ڈاؤن ختم ہوا ہے تو اس کے بعد جاپان نے تو لاک ڈاؤن آگے مزید 2023 تک بڑا اسٹرکٹ رکھا. تو اس دوران لوگوں کے ساتھ انٹریکشن نہیں ہوا, لوگوں نے آپ گھروں میں رہے, فنکشن وغیرہ بھی بند رہے, اسکول کالجز بھی بند رہے, سوشل ڈسٹینسنگ رہی, تو لوگوں کا ایکسپوجر نہیں ہوا اس بیکٹیریا کے ساتھ. تو یہ بیکٹیریا مسلسل میوٹیٹ کرتا ہے اور باڈی جو ہے اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر جو مطلوبہ امیونٹی ڈیولپ ہونی تھی وہ ڈیولپ نہیں ہو سکی. اسی لیے جب پوسٹ کووڈ کا جو ایرا ہے اس میں یہ ڈیزیز جو ہے وہ پھیلی, اور جاپان جو ہے وہ اس کے نشانے پہ. پچھلے سال بھی ان کے کوئی 941 کیسز تھے اور اس دفعہ تو 1000 اس کو کراس کر گئے ہیں. اور میں ایک جاپانی ڈاکٹر کے بارے میں سن رہا تھا تو وہ کہہ رہا تھا کہ 2000 یہ کراس کریں گے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ دوسرے ملکوں میں اور اس کی یہ کتنے حد تک یہ پھیل رہا ہے. تو عموماً 1 لاکھ میں ایک آدمی کو پھیلتا ہے, اور شروع میں یہ 1978 میں اس میں ڈسکور ہوا تھا, اور لیکن 2022 میں یہ دوبارہ اس کا سرج ہوا, یعنی یہ پھیلنا شروع ہوا. یو کے اندر بہت زیادہ یہ پھیلا 2022 کے اندر, اور اسی طرح امریکہ کے اندر پچھلے سال جو کیسز تھے وہ بہت زیادہ تھے. 20 ایئرز میں اتنے زیادہ کیسز نہیں آئے. اس سال ان کے 395 کیسز ہیں, جبکہ پچھلے سال 390 کیسز تھے, اور ابھی 6 مہینے باقی ہیں, یعنی یو ایس اے بھی اس کی ہٹ لسٹ کے اوپر ہے. اسی طرح آسٹریلیا ہے, اور 2 سال پہلے 5 یورپین ملکوں نے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کو بھی لکھا تھا کہ یہ جو بیکٹیریا ہے یہ بڑا ڈسٹرب کر رہا ہے, تاکہ ان سے کوئی گائیڈ لائن وغیرہ لیں. اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ پھیلتا کیسے ہے. تو اس کے پھیلنے کا طریقہ وہی ہے جو کہ عموماً کرونا کا تھا, یعنی جو ریسپریٹری ڈراپلیٹس ہیں, کفنگ ہے, سنیزنگ ہے وغیرہ, یا فزیکل کانٹیکٹ سے بھی یہ پھیلتا ہے. اب یہ ہے کہ لوگ کیا جاپان کا سفر کریں یا نہ کریں. تو اسٹیپ اے جو ہے, جو میں نے بھی بتایا ہے بیکٹیریا, یہ دنیا کے ہر جگہ پہ موجود ہے. اس سے اگر بچنا ہے تو یا نارتھ پول کی برفوں پر اکیلے سفر کرے یا ساؤتھ پول کی برفوں پہ چلے جائے, وہاں چانس ہے کہ اس سے آپ کا ٹاکرا نہ ہو, وگرنہ ہر جگہ یہ موجود ہے. تو اب دیکھتے ہیں اس کی پریکاشنز کیا ہے. تو اس کی پریکاشن میں وہی ہے جو کورونا کی تھی کہ ہینڈ واش کریں, اور کفنگ کا جو پروٹوکول ہے کہ وہ کور کریں, دور رہیں, چھینکیں چونکہ بھی دھیان سے ماریں, اور جو اگر جو ہی سمٹمز پیدا ہوتی ہیں تو فوراً ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں. چونکہ ارلی ڈائگنوز ہوگا تو جیسے میں نے پہلے بتایا تو وہ پینسلین اپنا کام کر جاتی ہے اور بندہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے. اور بگیسٹ آف آل جو پریکاشن ہے وہ وہی ہے کہ جو ہمارے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ہم آگ لگنے کے اوپر جو ہے وہ کنواں کھودنا شروع کر دیتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کے بارے میں پہلے سے ایک کنواں کھود لیں جو کہ 7 سین سے شروع ہوتا ہے, جس سے ہماری امیونٹی جو ہے اس کو ہم اسٹرانگ کر لیں. تو چونکہ ہمارا لاک ڈاؤن اسمارٹ لاک ڈاؤن تھا تو ہمارے اندر اس کے خلاف جو امیونٹی ہے آلریڈی ڈیولپڈ ہے, ہمیں اس کو صرف تھوڑا سا طاقتور کرنا ہے. تو اس کو طاقتور کرنے کے لیے ایک 7 سین کا جو ہے فارمولا آپ اپنائیں. سین سے سیر کریں, یعنی ریگولر ایکسرسائز کریں. سین سے سبزیاں لیں, یعنی فروٹس, ویجیٹیبل, اور خاص طور پہ فرمنٹڈ فوڈ جو ہے جیسے یوگرٹ ہے, جیسے پکل ہے, اور جیسے نیٹو ہے, اس کا یوز کریں. سین سے اسموکنگ جو ہے وہ چھوڑ دیں,
اور سین سے سوئیں یعنی پراپر سلیپ لیں 7 سے 8 گھنٹے کی، اور سین سے سکر یعنی شوگر جو ہے اس کا کم سے کم استعمال کریں، چونکہ شوگر زیادہ ہونے سے جو امیونٹی ہے وہ خاصی کم ہوتی ہے۔ اور سین سے سکون میں رہیں، یعنی مینٹل ایز ہو، اسٹریس لیس لائف جو ہے وہ گزاریں، اور سین سے سیچوریٹ رکھیں، یعنی پانی زیادہ پئیں، کم سے کم 10 گلاس پانی پئیں، 2 لیٹر 2.5 لیٹر پانی پئیں۔ تو اس کے ساتھ ان 7 سینوں کے ساتھ آپ ایسا کنواں کھودیں گے کہ اگر اس کے بعد یہ اسٹریپ اے جو ہے اس کا چھوٹا سا شعلہ آتا ہے تو آپ کو بجھانے میں کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ اسٹے ہیلدی. Thank you for watching. We'll meet soon.